बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला महम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। बड़ी खुशखबरी, इमरान खां को बड़ा रिलीफ मिल गया। बिलावल भुट्टो की तीर अंदाज़ी और तहरीक इंसाफ का प्लान सी भी आ गया। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जो काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। अब दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून ने भी जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया गया तो उनके ऊपर से भी कुछ खौफ इमरान खां की कामयाबी मकबूलियत का कम हुआ और वो भी अब इलेक्शन कैंपेन चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपनी पूरी तीर अंदाज़ी शेर को हलाक करने के लिए करते हुए नज़र आ रहे हैं। अब इसको दोस्ताना तीर अंदाज़ी कहें, दोस्ताना मैच कहें या कुछ भी कहें, ये आप पे डिपेंड करता है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो शहबाज शरीफ साहब के वज़ीर ख़ारजा थे, अब पहले अपने ही मुंह से उनकी तारीफ़ों के पुल बांधा करते थे कि शहबाज स्पीड की ज़रूरत है हमें सिंध में भी। तो मैं शहबाज शरीफ साहब से सीख रहा हूँ। अब वो क्या कहते हैं, शोबाज जो है उसने महंगाई की, उसने सियासत बचाने के लिए, रियासत बचाने के लिए सियासत की कुर्बानी नहीं दी बल्कि सब कुछ उसने तबाह किया है। और इनका हाल ये है, इन्होंने अवाम को महंगाई की दलदल में धकेल दिया है। अब इनका हाल ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब शहर में, लाहौर शहर में या अवाम के सामने निकलने से डरते हैं। उनका इस्तकबाल अवाम टमाटरों और अंडों से करेगी। ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अपने अब जलसों में, क्योंकि इस वक्त वो तख्ते पंजाब फ़तह करने के लिए लाहौर में डेरे जमाए हुए हैं, दोनों बाप बेटा। तो नाज़रीन इकराम, मुस्लिम लीग नून के भी साद रफ़ीक साहब अब बोले। उन्होंने कहा कि अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी इसी तरह की बयानबाजी करेंगे तो फिर जनरल अयूब के बेटे से लेकर पाकिस्तान के दो टुकड़े करने तक भी बात होगी। तो नाज़रीन इकराम, ये दोनों पार्टियां एक दूसरे पे अब दोबारा बुतानबाजियाँ करना शुरू कर गए हैं, बयानबाजियाँ एक दूसरे के ख़िलाफ़ करना शुरू हो गए हैं। वैसे अंदर से ये एक है, देखें इनके मफादात एक हैं। अब मकसद क्या है, अब वोट आ गए हैं को लोगों को इन्होंने पागल बनाने की कोशिश करनी है कि हम बड़े ख़िलाफ़ हैं एक दूसरे के। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि पहले पेट फाड़ने से अली बाबा चाली चोर से लेकर सड़कों पे घसीटने तक के बयानात एक दूसरे के ख़िलाफ़ दिए गए। बाद में खान साहब की एक बात तो वैसे सच्ची हुई, उन्होंने कहा जब मैं इन पे हाथ डालूँगा ये इकट्ठे हो जाएंगे। तो फिर देखा पूरी दुनिया ने ये इकट्ठे हुए। नाज़रीन इकराम, ये सियासतदान, सियासत का मतलब होता है खिदमत करना। ये खिदमत करने के लिए नहीं आते हैं, ये आते हैं करोड़ों लगाकर अरबों कमाने के लिए। इन्होंने सियासत को तजारत बनाया हुआ है, ये ताजर बने हुए हैं। यही वजह है कि मंडियाँ लगाते हैं सिंध हाउस में, इस मकसद के लिए लगाते हैं, करोड़ों खर्च करते हैं और मुल्क पाकिस्तान के ख़जानों से अरबों कमाते हैं। इनका ये कारोबार है। तो अब कारोबार इक़्तिदार की खातिर एक दूसरे पे दोबारा इन्होंने तीरंदाज़ी करना शुरू कर दी है कि अवाम हमारे साथ हो, कि अवाम समझे कि ये बहादुर हैं, ये मुल्क को संवारेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब देखें ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की हमदर्दियाँ समेटने के लिए बाकायदा कह रहे हैं जी नून लीग जो है वो पीटीआई को पूरी तरह इंतकामी कार्रवाइयाँ पीटीआई के साथ कर रही है। तो ये जुल्म व ज़्यादती हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़।
تو پاکستان تحریک انصاف والوں سے میری درخواست ہے کہ آپ مجھے ووٹ دے کر کامیاب کروائیں۔ ناظرین اکرام، ویسے جس حلقے سے یہ ایک NA 127 سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان کے مد مقابل تارڑ صاحب بھی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے ظہیر عباس کھوکھر صاحب بھی ہیں۔ اب خود آپ جا کے دیکھ لیں، سروے دیکھ لیں، ان دونوں سے زیادہ، بہت زیادہ آگے جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ظہیر عباس صاحب۔ یہ صرف ایک دوسرے کے تنقید کر رہے ہیں، بہتان بازی کر رہے ہیں، لیکن اگر کمپین دیکھیں تو مقبولیت دیکھیں ظہیر عباس کھوکھر صاحب کی ان دونوں سے بہت بہتر، بہت زیادہ فرق ہے، تو وہ جیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، اب بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے لیے آج منگل کا دن بہت خوش قسمتی والا دن ثابت ہوا۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب کی 7 مقدمات جو 9 مئی کے حوالے سے تھے، ان کی ضمانتیں بحال ہو گئی ہیں۔ جو پہلے درخواستیں ان کی عدم پیشی کی وجہ سے خارج ہو گئی تھیں، آج ہائی کورٹ نے وہ دوبارہ بحال کر دی ہیں۔ تو یہ بڑی اچھی خوشخبری ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، جو چیئرمین عمران خان صاحب کے درینہ ساتھی تھے جوید ہاشمی صاحب، انہوں نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا کہ میں NA 149 سے دستبردار ہوتا ہوں کہ انہوں نے بھی الیکشن لڑنا تھا، کاغذات نامزدگی انہوں نے داخل کروائے تھے۔ آج انہوں نے دستبرداری کا اعلان کرتے ہوئے یہ کہا کہ میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں، ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، مجھے پتہ ہے کیا کیا ہوتا ہے جیل میں، کیونکہ وہ خود بھی کاٹ کے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عامر ڈوگر اگر مجھے کہیں گے تو میں ان کی کمپین بھرپور انداز سے چلاؤں گا۔ تو ناظرین اکرام، انہوں نے آج اپنا الیکشن سے دستبرداری کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور پاکستان تحریک انصاف کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ دوسرا ناظرین اکرام، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پلان C بھی سامنے آ گیا ہے۔ سلیمان اکرم راجہ صاحب نے باقاعدہ سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا، انہوں نے کہا سب سے پہلے کہ میں حلف اپنا دوں گا اپنے سپورٹرز کو کہ میں حلفاً قرآن پاک کو پکڑ کر انہوں نے حلف دیا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وفادار ہوں گا، جیت کر میں تحریک انصاف سے بے وفائی نہیں کروں گا، یعنی کسی اور پارٹی میں نہیں جاؤں گا۔ پہلی تو بات انہوں نے یہ کنفرم کر دی، جو کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار آزاد کھڑے ہیں، انہوں نے کہا یہ آزاد نہیں کھڑے، میں نے نامینیشن فارم میں باقاعدہ لکھا تھا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑوں گا۔ اسی طرح تمام پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں نے نامینیشن فارم پہ باقاعدہ لکھا تھا کہ ہم تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے، آزاد نہیں۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اسی طرح تمام امیدوار جو ہیں اپنے کارکنان کو حلف دیں کہ ہم اپنی وفاداریاں جیتنے کے بعد تبدیل نہیں کریں گے۔ دوسرا سب سے بڑا اہم انہوں نے قدم اٹھا دیا، انہوں نے آج یہ کہہ دیا کہ ہم درخواست دائر کریں گے، درخواست دیں گے باقاعدہ ہائی کورٹ میں کہ ہمارے اس متعلق فیصلہ سنا دیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر جنہوں نے کاغذات جمع کروائے تھے ان کے حوالے سے ایک فیصلہ سنا دیں کہ وہ آزاد نہیں، تاکہ ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ روکی جا سکے پاکستان میں۔ تو اگر ناظرین اکرام ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ آ جاتا ہے تو یہ تمام لوٹے ہونے والوں کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ جو لوٹے ہوتے ہیں، بولیاں لگتی ہیں جن کی، جو مال اٹھاتے ہیں، رقمیں اٹھاتے ہیں، تو بوریاں بڑے بڑے پیسوں کی اٹھاتے ہیں اور بک جاتے ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ بے وفائی کرتے ہیں۔ ویسے سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ پہلے بھی موجود ہے، اب دیکھیں کہ پہلے فیصلے جب یہاں پاکستان میں تبدیل اکثر ہو جاتے ہیں، پہلے کچھ ہوتے ہیں بعد میں تبدیل بھی ہو جاتے ہیں، لیکن دیکھیں اب کیا فیصلہ کرتی ہے ہائی کورٹ۔ سلیمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ہم فیصلہ یہ لے لیں گے الیکشن سے پہلے 8 فروری سے پہلے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ جیتیں گے وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہی شمولیت حاصل کریں۔ ویسے بھی یہ رجسٹر جماعت ہے تحریک انصاف، بغیر رجسٹریشن کے یہ نہیں چل رہی۔ تو ناظرین اکرام، دوسری جانب عمران خان صاحب نے بڑا اعلان کیا تھا کہ اتوار کے روز تمام پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کارکنان نکلیں، ریلی نکالیں بڑی تعداد میں۔ محکمہ داخلہ پنجاب ہیں، انہوں نے آج صوبہ پنجاب میں دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ سیکورٹی خطرات ہیں، اس وجہ سے ہم دفعہ 144 نافذ کر رہے ہیں۔
تو ناظرین اکرام وجہ صرف اور صرف خان صاحب کا وہ جو اعلان ہے اس کا خوف ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی عوام نکل نہ پائے، تو یہ خوف کی وجہ سے محکمہ داخلہ پنجاب نے باقاعدہ آج دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ دوسری جانب دیکھیں مسلم لیگ نون کے قائد باپ بیٹی آج ریلی نکال رہے تھے، لیکن تحریک انصاف کو کسی بھی صورت میں باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، سوائے پاکستان تحریک انصاف کو سب کو اجازت ہے جلسوں کی ریلیوں کی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا پہ نئی جنریشن ہے وہ پوری کمپین چلائے ہوئے ہیں، سب سے بیسٹ سب سے اچھے طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کمپین چلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چاہ رہے ہیں، آج کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔